رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. آج کی تراویح میں الحمدللہ ہم لوگوں نے 20واں پارہ سنا ہے، جس میں سورۃ النمل کا آخری حصہ، سورۃ القصص مکمل اور سورۃ العنکبوت کا ابتدائی نصف حصہ، اس نصف حصے پر یہ پارہ مشتمل ہے. درس کے لیے میں نے سورۃ العنکبوت کی ابتدائی آیتیں پڑھی ہیں. ان ابتدائی آیتوں میں اللہ رب العزت نے ایک ایسا پیغام دیا ہے جس کا سمجھنا میرے لیے، آپ کے لیے اور ہر صاحب ایمان کے لیے ضروری ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا، الف لام میم، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ زبان سے ایمان کا دعویٰ کرنے کے بعد وہ بنا آزمائے ایسے ہی چھوڑ دیے جائیں؟ ایسا نہیں ہوگا. وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، اور یقیناً ہم نے اس سے پہلے گزرے لوگوں کو بھی آزمایا ہے. فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا، اللہ ضرور جان لے گا کہ کون سچے ہیں. وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، اور جان لے گا کہ کون جھوٹے ہیں. دیکھو، تین اہم باتیں اس آیت میں بتائی گئی، ان دو آیتوں میں. پہلی بات یہ بتائی گئی کہ جو بھی اہل ایمان ہیں ان کی زندگی میں آزمائشیں اور امتحانات ضرور آئیں گے. ایک مشرک کی زندگی بغیر آزمائشوں کے گزر جائے ممکن ہے، ایک ملحد کی زندگی بغیر آزمائش کے گزر جائے ممکن ہے، جو اللہ کو نہیں مانتا اس کی زندگی بغیر آزمائش کے گزر جائے ممکن ہے، ایک مومن جو اللہ پر اور یوم آخرت میں ایمان رکھتا ہو اس کی زندگی میں امتحان نہ آئے، آزمائش نہ آئے، یہ ممکن نہیں ہے. ایمان والوں کا اللہ امتحان لیتا ہے، اس لیے کہ یہ دنیا امتحان کی جگہ ہے. اللہ آزمائشوں سے گزارتا ہے، ہاں یہ الگ بات ہے کہ ہر ایک کی زندگی کی آزمائش الگ الگ انداز کی جدا جدا ہوگی. زید کی زندگی کی آزمائش کچھ الگ ہوگی، بکر کی زندگی کا امتحان کچھ الگ ہوگا، عمر کی زندگی کی مصیبتیں کچھ الگ ہوں گی، پر ہوں گی ضرور. اللہ نے کہا آزمائشیں کس کس شکل میں آئیں گی اور کیسے کیسے اللہ بندوں کو آزماتا ہے. بیماریاں ہیں، امراض ہیں، مال کی کمی ہے، تجارت و کاروبار کا نقصان ہے، کسانوں کے لیے کھیتوں اور فصلوں کی تباہی ہے، ظالموں کا تسلط ہے، طرح طرح سے. اللہ نے سورہ بقرہ میں کہا، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. اللہ نے کہا دیکھو، ہم ضرور تمہارا امتحان لیں گے، آزمائیں گے. کیسے آزمائیں گے؟ خوف کے ذریعے آزمائیں گے، دشمن کا خوف، بیماریوں کا خوف. کتنے لوگ جانتے ہیں موجودہ دور میں یہ امراض و علل کا دور ہے. یہ وہ دور ہے جہاں، جس دور میں صحت مند انسانوں کی بڑی کمی ہے، انسانوں کی میجورٹی مریض اور بیمار لوگوں کی ہے. یہ بظاہر سجا سجایا ہوا انسان، وی آئی پی قسم کا نظر آتا ہوا انسان، یہ ظاہر میں بس سجا ہوا ہے، اندر سے بہت کھوکھلا ہے آج کا انسان.
کتنے لوگ ہیں جو بیماریوں اور امراض کے خوف سے ڈپریس ہو جاتے ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ اللہ نے کہا ہم ضرور آزمائیں گے، خوف کے ذریعے آزمائیں گے، بھوک کے ذریعے آزمائیں گے، تمہارے گھر میں تین وقت چولہے پر ہانڈی چڑھے اتنی سکت نہیں رہے گی، بسا اوقات ایسی مشکل بھی آئے گی تمہاری زندگی میں، ونفس من الاموال تمہارے مالوں میں کمی کر کے آزمائیں گے، والانفس تمہاری جانوں میں کمی کر کے، حادثات ہوں گے، ایکسیڈنٹ ہوں گے، اعزاء و اقارب کا انتقال ہو جائے گا، تمہاری اولاد اللہ کو پیاری ہو جائے، والثمرات پھلوں میں کمی کر کے آزمائیں گے، فصلوں میں نقصان ہو جائے گا، بارشیں نہیں ہوگی، فصلیں سوکھ جائیں گی، وبشر الصابرین اور آزمائش کسی بھی صورت میں آئے میرے وہ بندے جو صبر سے آزمائش کا مقابلہ کرتے ہیں ان کے لیے میرے پاس بشارتیں ہی بشارتیں ہیں، بس صبر کرنے کی ضرورت ہوتی ہے اور صبر کے بعد بشارتوں کا مرحلہ آتا ہے، آزمائش ہمیشہ نہیں رہتی، آزمائش کی بھی ایک عمر ہوتی ہے، اس عمر کے بعد آزمائش ختم ہو جاتی ہے، اور اللہ نے اس عمر میں اس آزمائش میں ہمارے ایمان کا، ہمارے تقوی کا، ہمارے صبر کا، ہمارے توکل کا اور ہمارے یقین کا امتحان لیا ہوتا ہے۔ تو وہی پہلی بات اللہ نے یہ کہی، کیا حسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ زبان سے ایمان کا دعویٰ کرنے کے بعد وہ ایسے ہی چھوڑ دیے جائیں گے، آزمائے نہیں جائیں گے؟ ایسا نہیں ہونے والا، آزمائے جائیں گے۔ اور اس کے بعد اللہ نے کہا وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، اور ہم نے تم سے پہلی گزری امتوں کو بھی آزمایا، یعنی یہ آزمائش کا قانون صرف امت محمدیہ کے لیے نہیں، زمین پر جتنی امتیں آئیں ہر امت کے اہل ایمان کے لیے قانون رہا، ہر امت کے اہل ایمان کو اللہ نے آزمائشوں سے گزارا، مصیبتوں سے گزارا، آفتوں سے گزارا۔ تیسری بات اللہ نے کہی کہ آزمائش کا سب سے بڑا فائدہ کیا ہوتا ہے، امتحان کا سب سے بڑا فائدہ کیا ہوتا ہے، مومن صادق کون ہے اور منافق کون ہے یہ معلوم ہو جاتا ہے، پکچر صاف ہو جاتا ہے۔ آزمائشوں میں استقامت صرف مومن ہی دکھا سکتا ہے، آزمائشوں میں صبر کا مظاہرہ صرف مومن ہی کر سکتا ہے، منافق کے بس کی بات نہیں آزمائشوں میں صبر کرنا، منافق کا نفاق اس وقت کھل کے سامنے آ جاتا ہے جس کے دل میں اللہ پہ ایمان نہیں، آزمائشوں میں وہ ثابت قدم نہیں رہ سکتا اور اس کا نفاق ظاہر ہو جاتا ہے اس کی زبان کی باتوں سے، اس کی حرکتوں سے۔ اور یہ چیز آپ دیکھیں گے عہد نبوت کو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کو آپ دیکھیں گے، حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی زندگیوں کو آپ پڑھیں گے، اللہ کا یہ قانون صاف طور پہ نظر آتا ہے، پیارے نبی کے پیارے صحابہ کتنی آزمائشوں سے گزارے گئے، حالانکہ یہ اللہ کے سب سے چہیتے بندے تھے، یہ اس زمین کے سب سے قیمتی انسان تھے، یہ اس زمین کے سب سے قیمتی ہیرے تھے، اور پر ان کی زندگیاں آزمائشوں سے بھری ہوئی، کتنا آزمایا گیا صحابہ کو، اللہ اللہ، ہاں ان کی صحت میں، ان کے مال میں، سارے صحابہ غریب، وہ اس طرح آزمائے گئے کہ کمانے کی ان کے پاس فرصت نہیں مکی زندگی میں۔ یہ بلال ہے جنہیں زمین پہ مکے کی سنگلاخ زمین پہ گھسیٹا جا رہا، کوئی اور صحابی ہے جنہیں حصیر میں لپیٹ کر ان کا چچا نیچے سے دھواں دے رہا ہے، یہ حضرت یاسر کا خاندان ہے، عمار بن یاسر، ان کی والدہ سمیہ، ان کے والد یاسر اور عمار، یہ تینوں ابو جہل، ان اس پوری فیملی کو ایک دوسرے کے سامنے مشق ستم بنائے ہوئے، شوہر کو بیوی کے سامنے مارا جا رہا ہے، بیوی کو شوہر کے سامنے مارا جا رہا ہے، والدین کو اولاد کے سامنے پیٹا جا رہا ہے، اولاد کو والدین کے سامنے مارا جا رہا ہے، اور پیارے نبی گزرتے ہیں اس آزمائش کو دیکھتے ہیں،
بے بس تھے آپ، کچھ نہ کر سکتے تھے، مدد کرنے کی بھی سکت نہ تھی اس وقت. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بس اتنا کہتے، صبرن یا آل یاسر، صبرن یا آل یاسر، فإن موعدکم الجنہ. اے یاسر کے گھر والوں، صبر کرو، صبر کرو، یہ آزمائشیں ختم ہو جائے گی، جنت تمہارا انتظار کر رہی ہے، جنت تمہاری منتظر ہے. فإن موعدکم الجنہ. صحابہ کی زندگیاں آزمائشوں سے معمور، اور اتنی آزمائشیں کہ بعض صحابہ کا صبر جواب دے گیا، اور ان کی نمائندگی کرتے ہوئے خباب بن ارت رضی اللہ عنہ آپ کی خدمت میں آئے اور آ کے عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ، الا تستنصر لنا، الا تدعو لنا، اللہ کے نبی، ان مشرکین کے ظلم کی حد ہو گئی، آخر اللہ کی مدد کب آئے گی، اللہ کی نصرت کب آئے گی؟ پیارے نبی جو خانہ کعبہ کے سائے میں لیٹے ہوئے تھے، اٹھ کے بیٹھ گئے، اور آپ نے خباب بن ارت رضی اللہ عنہ کی جانب متوجہ ہو کے فرمایا، خباب، اتنا جلد تمہارا صبر جواب دے گیا؟ حالانکہ ابھی تم پر وہ آزمائشیں نہیں آئیں جو آزمائشیں تم سے پہلے گزرے اہل ایمان پہ آئی تھی. ان میں سے کسی کو آرے سے چیر کر ویسے ہی دو ٹکڑے کر دیا جاتا تھا جس طرح لکڑی چیری جاتی ہے، اور کسی کے جسم کا گوشت لوہے کی کنگھیوں سے ادھیڑ دیا جاتا تھا، تب بھی وہ لوگ ایمان کا راستہ نہ چھوڑتے. ایسے امتحانات تو ابھی تمہاری زندگی میں نہیں آئے، ایسے مشکل مراحل تو ابھی تمہاری زندگی میں نہیں آئے، ایسی آزمائشیں تو ابھی تمہاری زندگی میں نہیں آئی، اور اتنا جلد تمہارا صبر جواب دے. کہا صبر کرو، صبر کرو، امن کے ایسے ایام آنے والے ہیں، امن کے ایسے ایام آنے والے ہیں. صنعاء سے حضرموت تک، یمن کے دو شہر ہیں یہ، صنعاء سے حضرموت تک ایک عورت اکیلی سفر کرے گی، اور اسے اللہ کے سوا کسی کا خوف نہ ہوگا. عورت کی مثال کیوں گئی؟ کیونکہ عورت کے ساتھ ایک قیمتی چیز ہوتی ہے جسے اس کی آبرو کہا جاتا ہے. عزت و آبرو کی حفاظت کا معنی دینے کے لیے آپ نے عورت کی مثال دی، کہا کہ صبر کرو، ظلم کے یہ ایام ختم ہوں گے، اور امن کے ایسے ایام آئیں گے کہ سنا سے حضرموت تک اکیلی جائے گی عورت، اور اسے اللہ کے سوا کسی کو خوف نہ ہوگا. اور خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی آزمائشوں سے بھری ہوئی. آج کی تراویح میں ایک آیت گزری، ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد. اے پیغمبر، جس ذات نے آپ پہ قرآن اتارا ہے وہ ذات آپ کو آپ کے اصلی ٹھکانے لوٹانے والی ہے. یہ کب نازل ہوئی؟ پیارے نبی ہجرت کر رہے تھے، مکہ چھوڑنا پڑا، مکے سے نکالے گیا، مکے کی گلی گلی سے پیارے نبی کو بڑی محبت تھی، بڑا پیار تھا کہ وہ آپ کا اپنا شہر ہے، آپ کے جد امجد ابراہیم علیہ السلام کا بسایا ہوا شہر ہے، پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہاں رہنے نہ دیا گیا، جینے نہ دیا گیا، آپ کو نکلنا پڑا، مجبور ہو کے نکلے آپ، اور سفر ہجرت میں تھے آپ، اور درمیان میں مکے سے دور جانے کے بعد راستے میں کھڑے ہو گئے آپ، اور مکے کی جانب متوجہ ہوئے آپ، آنکھوں سے آنسو جاری تھے، اور شہر مکہ سے مخاطب ہو کے آپ کہہ رہے تھے، اے سرزمین مکہ، اے سرزمین مکہ، اللہ جانتا ہے کہ تو روئے زمین کی سب سے محبوب ترین زمین ہے میرے لیے، تو روئے زمین کا محبوب ترین شہر ہے مکہ، اگر میری قوم نے مجھے نہ نکالا ہوتا تو میں کبھی تجھے چھوڑ کے نہ جایا ہوتا، نہ نکلا ہوتا. بہت دکھی تھے، اس جملے میں بڑا دکھ تھا پیارے نبی کا، بڑا غم تھا پیارے نبی کا، غم زدہ تھے مکہ چھوڑنے پر. اس وقت اللہ نے آیت نازل فرمائی، ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد. اے پیغمبر، غمزدہ نہ ہو، اللہ کا یہ وعدہ سن لے، جس ذات نے آپ پہ قرآن اتارا اس کا وعدہ ہے، ایک دن آئے گا، آج بے بسی کے عالم میں اس مکے سے نکالے جا رہے آپ، ایک دن آئے گا کہ آپ اسی شہر مکہ میں فاتحانہ شان سے داخل ہوں گے. اور سبحان اللہ، یہ دن آ گیا، اور اس کے لیے آپ کو صرف 8 سال انتظار کرنا پڑا. 8 سال کے انتظار کے بعد
اللہ کا یہ وعدہ پورا ہوا اور اس سرزمین مکہ میں دوبارہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فاتحانہ انداز میں داخلہ ہوا. تو حضرات کہنا یہ ہے کہ آزمائش اور امتحان یہ اللہ کا قانون ہے. زندگی میں اللہ جب ٹیسٹ کرتا ہے نا کسی کا, پریشان نہیں ہونا, اللہ سے صبر کی دعا کرنا, وہ چاہے جس انداز سے بھی ٹیسٹ کرے, ہماری صحت میں ہمارا امتحان لے, ہمارے مال میں ہمارا امتحان لے, خاندانی اختلافات کے ذریعے ہمارا امتحان لے, میاں بیوی کے جھگڑوں کے ذریعے اللہ امتحان, جس ذریعے سے بھی آزمائے اللہ سے مدد مانگنا ہے, صبر کرنا ہے, امید رکھنا ہے. اور جہاں یہ چیزیں ہوں گی, صبر ہو, استقامت ہو, اللہ سے مدد مانگی جا رہی ہو اور امید ہو, تو پھر انجام ہمیشہ اچھا ہی ہوا کرتا ہے. اس لیے کہ صبر کے بعد بشارتوں کا مرحلہ آتا ہے, انعامات کا مرحلہ آتا ہے. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, کہ اے پیغمبر صبر کرنے والے بندوں کو خوشخبریاں سنا دیجئے. دعا ہے رب العزت سے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو زندگی کے ہر امتحان میں استقامت نصیب فرمائے. اللهم آمين, وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين.